بسم اللہ الرحمن الرحیم والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین۔ شوگر کے مریض عام طور پر پٹھوں میں درد کا جو ہے نا وہ شکوہ کرتے ہیں، اور خاص کر وہ مریض جن کی شوگر کی بیماری پرانی ہو جاتی ہے، ان کے پٹھوں میں درد ہوتا ہے، ہڈیوں میں درد ہوتا ہے، جسم میں درد ہوتا ہے، کمزوری بڑی ہو جاتی ہے۔ تو اس سلسلے میں اس کا علاج جو ہومیوپیتھی میں کیا جاتا ہے، وہ عام طور پر میری پریکٹس میں بھی ہے، کالیم فاس اور میگنیشیم فاس 6x میں ہو جائے یا 12x میں یا 200 طاقت میں، ان کو جو ہے نا وہ استعمال کروایا جائے۔ اور اگر شوگر کے مریض کو ساتھ ہارٹ کی بھی تکلیف ہے، تو اس سلسلے میں یہ ہے کہ اگر تو اس کا بلڈ پریشر لو ہوتا ہے تو پھر فیرم فاس ساتھ شامل کر لیں، اگر ہائی ہوتا ہے تو پھر کریٹیگس، تو کریٹیگس کے ساتھ فیرم فاس کو بھی یوز کروا سکتے ہیں آپ۔ تو اس طرح جو ہے نا وہ شوگر کے مریضوں کے جو پٹھوں کا درد ہے اور کمزوری جو ہے وہ انشاءاللہ العزیز دور ہو جاتی ہے۔ اعصابی جو کمزوری ہے تو اس کا بھی علاج جو ہے نا اسی طرح کچھ دوائیاں بعض دفعہ شامل کرنی پڑتی ہیں۔ مثال کے طور پہ اگر ہڈیاں بھی ساتھ درد کر رہی ہیں تو پھر ان دوائیوں کے ساتھ کلکیریا فاس جو ہے نا اس کو شامل کر دیا جائے۔ تو یہ وہ نسخہ جات ہیں یا یہ وہ ادویات ہیں جو میں عام طور پر مریضوں کو استعمال کرواتا ہوں، اور الحمدللہ جو ہے وہ جو ہے نا ان کو آرام بھی آتا ہے، آپ بھی خود بھی ان کو استعمال کر سکتے ہیں۔ اور اسی طرح جو ہے نا مسنون دعائیں وہ بھی ساتھ پڑھیں، کیونکہ جو ہے نا دعا جو ہے وہ ہر معاملے میں معاون اور مددگار ہے، بلکہ اللہ کے نبی کا تو فرمان ہے الدعاء مخ العبادت، دعا ہی عبادت کا مغز ہے، الدعاء والعبادت، دعا ہی عبادت ہے۔ تو اس طرح یہ دعا اللہم رب الناس اذهب البأس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما، مریض کو پڑھنے کے لیے دیں، اگر وہ نہیں پڑھ سکتا تو خود پڑھ کے اس کو دم کر دیں یا پھونک مار دیں، اس کے لیے دعا جو ہے نا یہ جب وہ مریض آئے یا جس طرح بھی ہو یہ دعا پڑھ دیں، اللہم رب الناس اذهب البأس واشف انت الشافي لا شفاء الا شفاءك شفاء لا يغادر سقما۔ اور بھی کئی مسنون دعائیں ہیں جو گاہے بگاہے میں بدل کے پڑھتا ہوں ساتھ، تو باقی معاملات اللہ کے پاس ہیں، اللہ تعالیٰ ہی شافی ہے۔ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا تھا بعیدہ مریض صفا و یشفین، جب میں بیمار ہوتا ہوں تو وہی اللہ مجھے شفا دیتا ہے۔ شفا اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، شافی وہ ذات ہے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں صحت والی زندگی دے۔ صحت والی زندگی بہت بڑا اللہ تعالیٰ کا انعام ہے، صحت والی زندگی دے، اور ایمان پر اللہ تعالیٰ موت عطا فرمائے۔ کیونکہ نماز جنازہ میں جو اللہ کے نبی دعا پڑھتے تھے نا، تو یہ اس میں یہ تھا کہ یا اللہ ہمیں ایمان کی حالت میں وفات عطا کرنا، موت عطا کرنا۔ سیدنا یوسف علیہ السلام اللہ کے نبی ہیں، تو انہوں نے دعا کی تھی ربی توفنی مسلمہ والحقنی بالصالحین، اے میرے رب مجھے مسلمان بنا کے فوت کرنا اور مسلمانوں میں ہی کے ساتھ ہی شامل فرمانا، ساحل صالحین لوگوں کے ساتھ اس کو شامل فرمانا۔ تو شوگر کے جو مریض میں عرض کر رہا تھا جن کے پٹھوں میں درد ہے، پٹھوں کی کمزوری ہے یا ہڈیوں میں درد شروع ہو جاتا ہے، ان کا علاج عام طور پر انہی ادویات سے ہوتا ہے۔ ہاں بعض دفعہ جو ہے نا اس مریض کو اس کی سے جو ہے نا سمپٹمز جو ہے نا وہ دیکھنی پڑتی، انڈیویجول پیشنٹ کی انڈیویجول سمپٹمز بھی لینی پڑتی ہیں۔ تو باقی شفا اللہ کے پاس ہے، اللہ تعالی ہم سب کو صحت والی اور ایمان والی زندگی عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ